غزل الغزلات دوسرا باب میں شارون کی نرگس اور وادیوں کی سوسن ہوں جیسی سوسن جھاڑیوں میں ویسی ہی میری محبوبہ کمواریوں میں ہے جیسا سیب کا درخت بن کے درختوں میں ویسا ہی میرا محبوب نوجوانوں میں ہے میں نہایت شادمانی سے اس کے ساتھ میں بیٹھی اور اس کا پھل میرے منہ میں میٹھا لگا وہ مجھے میخانہ کے اندر لایا اور اس کی محبت کا جھنڈا میرے اوپر تھا کشمکش سے مجھے قرار دو سیبوں سے مجھے تازہ دم کرو کیونکہ میں عشق کی بیمار ہوں اس کا بایاں ہاتھ میرے سر کے نیچے ہے اور اس کا داہنا ہاتھ مجھے گلے سے لگاتا ہے اے یروشلم کی بیٹیوں میں تم کو غزالوں اور میدانوں کی ہرنیوں کی قسم دیتی ہوں کہ تم میرے پیارے کو نہ جگاؤ نہ اٹھاؤ جب تک کہ وہ اٹھنا نہ چاہے میرے محبوب کی آواز دیکھ وہ آ رہا ہے پہاڑوں پر سے کودتا اور ٹیلوں پر سے پھاندتا ہوا چلا آتا ہے میرا محبوب آہویا جوان ہرن کی مانند ہے دیکھو وہ ہماری دیوار کے پیچھے کھڑا ہے وہ کھڑکیوں سے جھانکتا ہے وہ جھنجریوں سے تاکتا ہے میرے محبوب نے مجھ سے باتیں کی اور کہا اٹھ میری پیاری میری نازنین چلیا کیونکہ دیکھ جاڑا گزر گیا می برس چکا اور نکل گیا زمین پر پھولوں کی بہار ہے پرندوں کے چہچہانے کا وقت آ پہنچا اور ہماری سرزمین میں کمریوں کی آواز سنائی دینے لگی انجیر کے درختوں میں ہرے انجیر پکنے لگے اور تاکیں پھولنے لگیں ان کی مہک پھیل رہی ہے سو اٹھ میری پیاری میری جمیلہ چلیا اے میری کبوتری جو چٹانوں کی دراڑوں میں اور کراڑوں کی آڑ میں چھپی ہے مجھے اپنا چہرہ دکھا مجھے اپنی آواز سنا کیونکہ تو ماہجبیں اور تیری آواز شیریں ہے ہمارے لیے لومڑیوں کو پکڑو ان لومڑی بچوں کو جو تاکستان خراب کرتے ہیں کیونکہ ہماری تاکوں میں پھول لگے ہیں میرا محبوب میرا ہے اور میں اس کی ہوں وہ سوسنوں کے درمیان چراتا ہے جب تک دن ڈھلے اور سایہ بڑھے تو پھر آ اے میرے محبوب تو غزال یا جوان ہرن کی طرح ہو کر آ جو باتر کے پہاڑوں پر ہے